بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ جی میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے تھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ سائی وال کراس میں گائے لے کے ہم بھائیوں کے لیے، ماشاءاللہ تگڑے قد بوت کی گائے ہے، گائے کا حوانہ بڑا خوبصورت ہے اور چار چلن بھی بڑی خوبصورت ہے۔ پہلی بار اس نے ڈلیور کیا ہے، پیچھے اس کے بچھڑی ہے، منہ سے یہ چار دانت ہو چکی ہے اور اس کا جو دودھ اس وقت حاضر موقع ہے وہ 6 کلو ایک ٹائم کا اور 6 کلو ایک ٹائم کا، مین کے 12 کلو دودھ دو ٹائم کا۔ امتیاز بھائی ٹائیگر لوڈن سٹی اور اتھار کے علاقوں کے ٹائیگر، چولستان کے ٹائیگر ماشاءاللہ ان کے ڈیرے پہ کھڑی ہے، بہترین گائیاں لے کے آتے ہیں۔ جانور بے شک کو 2000-3000 مہنگا ہو لیکن چیز اچھی ڈھونڈ کے لاتے ہیں، چیز دیکھ لیں آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے۔ پہلی باری منہ سے چار دانت، 12 کلو دودھ دو ٹائم کا اور اس کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ 1,85,000 اس کی ڈیمانڈ ہے۔ قد بوت میں بڑی تگڑی گائے ہے، پیچھے بچھڑی ہے ماشاءاللہ، اس کا قد دیکھ لیں، ساتھ میں بندہ چل پھر رہا ہے آپ کو نظر آئے گا کہ واقعی گائے کا قد بوت ہے۔ یہ آپ کی آنکھوں کے سامنے بندہ چل رہا ہے، آپ کو آئیڈیا ہو جانا چاہیے کہ ماشاءاللہ گائے کا قد کتنا ہے۔ اور باقی دودھ بھی انشاءاللہ بہت دے گی، ابھی تازہ سوئی ہے۔ مزید ڈیٹیل آپ کو امتیاز بھائی سے ملے گی۔ اس کے علاوہ ان کے ڈیرے میں تقریباً 40-50 گائیاں ایٹ اے ٹائم ڈلیور ہوئی ہوتی ہیں۔ کوئی بھی بھائی اگر چاہتا ہو تو ان کا ڈیرہ وزٹ کرے، اور ساتھ میں ان کا یہ بھی پیغام ہے کہ یار جن جن بھائیوں کے پیسے آ چکے ہیں نا، پہلے ٹوکن آ چکے ہیں، مہربانی کر کے وہ اپنے جانور کلیئر، پیمنٹیں کلیئر کر کے اپنے جانور لے جائیں۔ جگہ کے بڑے مسائل ہیں ان کے پاس، جگہ کی کمی ہے۔ ماشاءاللہ 40-50 گائیاں ہیں جن میں سے 30-40 بک چکی ہیں، تو باقی اب سرکل اپنا کاروبار بھی چلانا ہے، جگہ کے بھی بڑے مسائل ہیں، چارہ بڑا مہنگا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایکسپینس پڑ رہے ہیں، تو اس وجہ سے۔ مزید ڈیٹیل تفصیل کے لیے آپ رابطہ کریں امتیاز بھائی کے ساتھ، اپنی تسلی کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ بھی کریں، اچھی لگی تو دوستوں کے ساتھ۔